हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद के अजीम जलाली कादिर और मुकद्दस नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम अनिल वॉशिंगटन है और मैं आज आपके सामने एक इंतहाई अहम मौजू पर बात करूँगा। अमूमन मैं किताब मुकद्दस पर बात करता हूँ, किताब मुकद्दस में से खुदा के कलाम को बयान करता हूँ और लेकिन आज जो है मैं आज एक सोशलिज़म के लिहाज से बात करूंगा और आज का जो टॉपिक है वो इंतहाई अहम है। लेकिन ये टॉपिक जो है वो आपके लिए और आपकी आने वाली नस्लों के लिए, उनकी तरबियत करने के लिए इंतहाई मुफीद है। तो इस वीडियो को ज़रूर आप पूरा देखिएगा और इसके अंदर जैसा कि आप सामने लिखा हुआ देख रहे हैं कि आज का हमारा जो टॉपिक है वो है पाकिस्तानी मुआशरती मसाइल या पाकिस्तान के मुआशरती मसाइल जो है ख़ानदानी एतबार से, मुआशरती एतबार से और मियाँ बीवी के लिए और उनके माबीन ख़ानदान के लिए। तो आज जो है मैं आपके सामने एक सोशल स्पीच करूंगा। इसका मैं बिल्कुल इसका बाइबल के हवाले से तो नहीं बयान करूंगा, लेकिन मुख्तसर मुआशी मसाइल पर मैं गुफ्तगू करूंगा जो कि हमारे मुआशरे के अंदर तकरीबन हर शख्स को कम व बेश तरीके से जो है उन्हें सामना करना पड़ता है। उनका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब से है, किसी भी अकायद से है, किसी भी ईमान से है। मैं बीइंग ह्यूमन जो है मैं आज इस बात को बयान करूँगा। मैं आज इस स्पीच को कर क्यों रहा हूँ? सबसे पहले मैं आपके सामने इस वजह को बयान करता हूँ कि मैं आज इस वीडियो को आपके सामने क्यों रख रहा हूँ। बात यह है कि चंद दिन कबल जो है मुझे एक शख्स ने कहा कि पाकिस्तान के अंदर जो है जब भी कोई लड़की बाहर निकलती है या औरत बाहर निकलती है, फीमेल बाहर जाती है, तो हर बंदा जो है उसे सर से लेकर पाँव तक जो है वो बड़ा घूरता है और उनकी कोशिश होती है कि इसे हम ख्यालात में घर छोड़ कर आएँ। तो ये बात जो है ये आपने भी बेशुमार दफ़ा सुनी होगी और आपने भी कहा होगा किसी न किसी से शायद। तो जबकि यूरोप के अंदर जो है या बाहर की कंट्रीज़ के अंदर जो है चंद ममालिक को छोड़कर जो है बाहर हमें ये चीज़ नज़र नहीं आती। तो इसकी रीज़न क्या है? तो बेशुमार लोगों ने इस पर जो है अपनी राय दी, तो मैंने भी इस पर अपने ख्यालात का इजहार किया। तो चूँकि ये कोई बहुत ज़्यादा मजहबी माहौल के अंदर गुफ्तगू नहीं थी, इसीलिए मैंने भी इसे मजहबी जो है तौर पर नहीं बयान कर रहा बल्कि सोशल के तौर पर। तो एक्चुअली इस बात को समझना ज़रूरी है कि हम जब भी किसी मुल्क के अंदर जाते हैं तो वहाँ पर मुआशरती जो रहन सहन है, मुआशरे की सोच जो है, उनका रहन सहन जो है वो मुख्तलिफ होता है। चूँकि हम मुल्क पाकिस्तान में रहते हैं तो हम आज इस पर ही बात करेंगे। असल में उसकी एक वजह ये है कि हमारे मुआशरे के अंदर जब इस तरह की चीज़ देखने को मिलती है तो उसकी चंद वजूहात हैं और उसकी पहली जो वजह है वो ये है कि हमारे मुआशरे के अंदर जो है वो जिस्मानी ख्वाहिश का पूरा ना होना है। जो इस तरह का एक्ट करते हैं और जबकि यूरोप के अंदर जब हम देखते हैं या बाहर की कंट्रीज़ में हम देखते हैं
تو وہاں پر جو رجحان ہمیں نظر آتا ہے، وہاں پر اگر کوئی بھی فیمیل ہے وہ جیسے بھی کپڑوں میں ہے کوئی اس کی طرف نہیں دیکھتا، مطلب ایک نگاہ پڑی، دیکھ لیا، ظاہری بات ہے کوئی باہر گزرتا ہے، سائڈ سے گزرتا ہے، انسان کی نظر پڑتی ہے، لیکن اسے کوئی گھورتا نہیں ہے۔ لیکن وہ کپڑوں سے باہر بھی ہو تب بھی اسے کوئی نہیں گھورتا، لیکن ہمارے یہاں پر کپڑوں میں کور ہونے کے بعد بھی ہم اسے کپڑوں میں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں۔ یہ وجہ کیا ہے کہ جسمانی ضرورت کا پورا نہ ہونا ہے۔ دوسری وجہ، جسمانی ضرورت کا پورا ہوتے ہوئے بھی جسمانی خواہش کا بڑھ جانا ہے، اور اس کے پیچھے بہت سے ریزن ہیں، بہت سی وجوہات ہیں جو یہ ایکٹ ہمیں دیکھنے کے لیے ملتا ہے جس پر میں بات کر رہا ہوں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارے معاشرے کے اندر جسمانی خواہش کا پورا نہ ہونا، اور دوسری وجہ کیا ہے؟ جسمانی خواہش کا حد سے زیادہ تجاوز کر جانا، ڈیزائر کا بڑھ جانا، بہت زیادہ بڑھ جانا۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ یہ کب بڑھتا ہے؟ نمبر 1، ہماری خوراک۔ چند ماہ پہلے میں ایک جگہ پر بیٹھا تھا، تو میں کسی کام سے گیا، تو وہ شخص جو تھا وہ بزنس مین تھا اور اس کا کاروبار تھا، اور جب اس کا کاروبار تھا تو جب میری اس سے ٹاکنگ ہوئی، پرسنل ٹاکنگ ہوئی، بات چیت ہوئی خوشگوار ماحول میں، تو اس نے مجھے بتایا کہ آپ کی مارکیٹ کے اندر جتنی بھی بہت سی پروڈکٹس ہیں، حتیٰ کہ جس کے اندر بچوں کی پروڈکٹس اور دودھ وغیرہ اور بہت سی ایسی پروڈکٹس ہیں جن کے اندر ایسے کیمیکلز ہیں جو وقت سے پہلے ہمیں بالغ کر دیتے ہیں، اور بڑے جو بالغ ہیں ان کی ڈیزائر کو بڑھا دیتے ہیں۔ اور یہ ایک ایسا نقطہ ہے جس کا ثبوت جو ہے وہ ہمیں اپنے ارد گرد ملتا ہے۔ آپ اپنے ارد گرد دیکھنا شروع کر دیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے تجربے میں بھی یہ بات آئی ہو۔ میں اس بات کا تجربہ رکھتا ہوں۔ میں آج بے شمار ایسے بچوں کو دیکھتا ہوں، بچیوں کو دیکھتا ہوں کہ ان کی عمر اتنی نہیں ہوتی، لیکن ان کے اندر بالغ جو ہے وہ ہو جاتے ہیں، اور ڈیزائر جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے، اور کیا ہوتا ہے، ان کی جسمانی خواہشات بڑھ جاتی ہیں۔ یہ ایک وجہ ہے، کس کی؟ جسمانی خواہش کا بڑھ جانا۔ اور اس سے پہلے وجہ کیا تھی؟ جسمانی خواہش کا پورا نہ ہونا۔ اب بے شمار دفعہ ہم اپنے معاشرے کے اندر ایسے لوگ دیکھتے ہیں کہ وہ میرڈ ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ کسی بھی ایسی عورت کو جو ہے وہ نہیں چھوڑتے یا انہیں اگنور نہیں کرتے، بلکہ ہمیں یہ عادات گھورنے کی جو ہے وہ بس سٹاپ پر رکشہ سے اترتے ہوئے، چڑھتے ہوئے، اور جاب پر، کسی بھی جگہ پر ہم دیکھ لیں ہمیں نظر آتی ہے۔ حالانکہ وہ کیا اسے کہتے ہیں، بال بچے دار ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی جو ہے وہ اس کام کے اندر جو ہے وہ پیش نظر آتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہ اپنی وائف کا موازنہ جو ہے وہ ایکٹرز سے کرتے ہیں، یا کسی بھی نیٹ کے اوپر کوئی ایسی ویڈیو دیکھتے ہیں، یا کوئی بھی ایسی پکچرز وہ دیکھتے ہیں، اور اس کا موازنہ جو ہے وہ جسمانی خد و خال کے لحاظ سے جو ہے وہ کرتے ہیں، دوسرے پرسن سے کرتے ہیں، یا دوسری لڑکی سے، عورت سے کرتے ہیں، اور اس کے مقابلے میں وہ اپنی وائف کو بہت کم پاتے ہیں اپنے خیالات میں۔ یہ نہیں کہ کوئی کم ہو سکتا ہے، نہیں، کسی کو ڈیگریڈ نہیں،
ان کے خیالات کے اندر جو ہے وہ دوسرا پرسن جو ہے، دوسری عورت جو ہے وہ اس کے گھر والی سے کہیں زیادہ بہتر ہے، تو یہ موازنہ نظر آتا ہے۔ جبکہ باہر کی کنٹریز کے اندر کیا ہے؟ اچھا، اس میں بھی دو وجوہات ہوتی ہیں۔ نمبر ایک، سب سے پہلے یہ ہے کہ ہمیں ہمیشہ جو ہے اپنے آپ کو مینٹین رکھنا چاہیے، اور جتنا زیادہ ہم اپنے آپ کو مینٹین رکھنے کی کوشش کریں گے، اسی طرح سے خیالات جو ہے وہ بھٹک نہیں پائیں گے۔ یہ میں ایک معاشرے کی بات کر رہا ہوں، فزیکلی اپیرنس میں بات کر رہا ہوں۔ پھر جو دوسری وجہ ہے کہ ہمارے گھروں کے اندر جو ہے میاں بیوی جو ہوتے ہیں وہ بے شمار مسائل کا شکار جو ہے وہ ہوتے ہیں، اور شادی کے پہلے دن سے ہی جو ہے وہ مسائل میں گرفتار ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور ارد گرد کے لوگ بھی جو ہے وہ بالکل تیار ہوتے ہیں کہ کب موقع ملے الگ الگ ملاقات کا تو وہ اپنے کیا کریں، اپنی شرارت کو سر انجام دیں، لیکن سب نہیں۔ ایکچولی ہمارے ملک پاکستان کے اندر جو ہے 80% ایسے لوگ ہیں جو کہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں یا چھوٹے گھروں میں رہتے ہیں، اور یاد رکھیے کہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو تقریباً پاکستان کے 80% جوڑوں کی پریشانی کی ایک اہم وجہ ہے۔ ہم اکثر اس بات کو اگنور کرتے ہیں، میں جنرل پیٹرن کی بات کر رہا ہوں، لیکن جو ان حالات سے گزرتے ہیں وہ اس کی جو ہے شدت کو جانتے ہیں کہ آج گھر چھوٹا ہو یا جوائنٹ فیملی سسٹم ہو، وہ کسی بھی کپل کے لیے جو ہے وہ انتہائی جو ہے پریشانی کا باعث ہوتا ہے۔ اور رہی صحیح کسر جو ہے وہ ارد گرد کے جو لوگ ہمارے ریلیٹیوز کے اندر سے وابستہ ہوتے ہیں کی صورت میں، یا پھر اور بھی ہمارے تعلقات ہو سکتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک مفید اور کارگر ثابت ہوتا ہے۔ کیونکہ جب ہم جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں تو میں بے شمار ایسے جوڑوں کو وزٹ کرتا ہوں یا وہ مجھ سے جو شیئر کرتے ہیں، تو ان میں بہت سی ایسی یا میں آبزرو کرتا ہوں، تو اس میں سے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ جوائنٹ فیملی سسٹم کے اندر 10 کمروں میں سے ایک ایسا کمرہ ہوتا ہے جس کے اندر وہ میاں بیوی اپنی زندگی گزارتے ہیں، اور وہاں پر ہی ان کی پرائیویسی جو ہے وہ ڈسٹروائے ہونا شروع ہو جاتی ہے باحیثیت میاں بیوی۔ یاد رکھیے گا کہ میاں بیوی کی پرائیویسی جو ہے وہ صرف جسمانی صورت کی نہیں ہے، جسمانی ڈیزائرمنٹ کی نہیں ہے، فزیکلی ڈیزائر کی نہیں ہے، سیکسول نہیں ہے، بلکہ ان کی آپس میں کمیونیکیشن، بات چیت، پرائیویسی جو ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس کا حصہ ہوتی ہیں۔ ان کے محبت بھرے جذبات جو ہے ان کی پرائیویسی کے اندر شامل ہوتے ہیں، اور جوائنٹ فیملی سسٹم کے اندر جو ہے یہ پرائیویسی جو ہے وہ انتہائی ڈسٹروائے ہوتی ہے، اتنی زیادہ ڈسٹروائے ہوتی ہے کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہمیں انتہائی شدت کی صورت میں نظر آتے ہیں۔ یعنی چیزیں اکٹھی ہوتی رہتی ہیں، ایک وقت کے بعد جو ہے وہ جب نکلتی ہیں تو اس کے نتائج انتہائی بھیانک ہوتے ہیں۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جوائنٹ فیملی سسٹم میں جو ہے میں آبزرو کرتا ہوں۔ ہوتا کیا ہے، جوائنٹ فیملی سسٹم کے اندر آپ پرائیویسی میں رہنا اگر رہیں بھی تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ میں نے بے شمار ایسی چیزوں کو دیکھا ہے، میاں بیوی جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں،
नया नया जोड़ा होता है, मोहब्बत भरे जज्बात होते हैं, और होता क्या है, वो बीवी ने कोई बात करनी है, शोहर ने बीवी से कोई पर्सनल बात करनी है, तो वो अगर एक शख्स उनमें से दरवाज़ा बंद कर दे तो वो डर जाते हैं। दूसरा कहता है कि नहीं नहीं अभी तो सारे यहाँ पर हैं, वो दरवाज़ा क्यों बंद कर दिया, अच्छा नहीं लगता। हाँ ठीक है, अच्छा नहीं लगता, हो सकता है। और क्या होता है, वो अपने आप को मियाँ या बीवी या दोनों ही अपने आप को मियाँ बीवी की प्राइवेसी में अनसिक्योर फील करते हैं। ये बहुत छोटी बातें हैं, लेकिन इनके नताइज वक़्त के साथ इंतहाई भयानक हो जाते हैं। फिर अगर रूम में बैठे हैं, अपने कमरे में बैठे हैं, अपने बेडरूम में बैठे हैं, तो जब भी वो को बात करेंगे तो उनको महसूस होगा कि हमारी आवाज़ को सुन ना ले, हमारी आवाज़ तो कमरे से बाहर जाती है। और वो फिर क्या करते हैं, बाहर दोनों जाते हैं, पार्टी करते हैं, एक तो खाना खाते हैं, और छोटी सी डिस्कशन करने के लिए वो दूसरी प्लेसेस ढूंढना शुरू कर देते हैं। अब याद रखें कि जब मियाँ बीवी की हैसियत से जब कोई गैर रिश्ते में बंधा होता है, इस ज़वाजी ताल्लुक़ में, तो हर रोज़ प्राइवेसी की बातें होती हैं, आए दिन होती हैं, दिन में 3-3 दफ़ा हो सकती हैं, या एक ही टाइम में इकट्ठी करके बयान की जाती हैं। और इतनी दफ़ा बाहर हर दफ़ा जाना उनके लिए इम्पॉसिबल होता है। और अगर वो कहें कि हम बात करेंगे, रात को बात करेंगे, मैंने बेशुमार ऐसे मिसाइल देखे हैं, तो होता क्या है, एक जगह होती है, जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है, या जॉइंट फैमिली सिस्टम ना भी हो, घर छोटा हो इंतहाई, तो होता क्या है, वो बेचारे सोने तक उनके रूम में से जो है वो जो है मजमा जो है वो बैठक जो है वो दूसरों की ख़त्म नहीं होती। वजह क्या है, उनके पास भी जगह नहीं होती, वो भी वहाँ पर बैठते हैं। ज़रूरी नहीं मकसद गलत ही हो या तंग करने का ही हो, लेकिन प्राइवेसी डिस्ट्रॉय होती है और आपकी प्लेस जो है वो इंतहाई मैटर करती है। और नतीजा क्या होता है, दोनों वक़्त के साथ साथ जो है इन छोटी छोटी रोज़मर्रा की बातों की वजह से जो है वो डिप्रेशन में चले जाते हैं। बीवी अपने डिप्रेशन में रहती है, मियाँ अपनी फीलिंग में रहकर जो है सोचता और डिप्रेशन का शिकार होता है। फिर औलाद की बात आ जाती है। जब भी हमारे माशरे के अंदर जब भी कोई मैरिज होती है, तो महीने के बाद हर कोई जो है वो सवाल औलाद का करता है। हालांकि ये बात जो है ये दुरुस्त नहीं है। ये नए जोड़े का, मियाँ बीवी का, हस्बैंड वाइफ का आपसी जो है वो एक मामला है, अंडरस्टैंडिंग है, कम्युनिकेशन है, प्लानिंग है। और अक्सर हमारे मुआशरे के अंदर कोई ऐसा जोड़ा है जो इस बात को लेकर जो है प्लान करता है। ये एक पर्सनल मैटर है, मिसाल कह दे रहा हूँ, एक कंडीशन बता रहा हूँ कि अगर वो अपने प्लान करते हैं कि हम 1 साल तक जो है हम जो है कोई ऐसी अफजाइश जो है उसका काम नहीं करेंगे, हम कोई भी जो है औलाद की जानिब नहीं जाएंगे, क्यों, हम दोनों मिलकर जो है पहले ये काम कर लें जो आने वाली नस्ल के लिए बेहतर हो, हमारे बच्चे के लिए। लेकिन होता क्या है, 1 महीने के बाद जो है हमारे माशरे के अंदर पाई जाने वाली सोच को लेकर, एक रवायत को लेकर जो है क्या सराइयाँ शुरू हो जाती हैं। फिजिकली डिसेबल होने तक की बातें चली जाती हैं। हर बंदा मशवरे देता है। तो ये हमारे मुआशरे के अंदर मियाँ बीवी के मुआशरे को लेकर जो है हमारे मियाँ बीवी के मसाइल हैं। फिर डिप्रेशन, खैर ये तमाम चीज़ें डिप्रेशन का बायस बनती हैं। फिर होता क्या है, होता ये है
کہ ہمارے معاشرے کے اندر، یاد رکھیں میں سب کی بات نہیں کر رہا، بہت اچھے بھی لوگ ہیں، سب کی نہیں، لیکن جو کہہ رہا ہوں، جو ایسے ہیں محسوس کرتے ہیں، یہ ان پر ہے، یہ ان پر لاگو ہوتا، میں انہی سے مخاطب ہوں، یہ جو نہیں ہے وہ نہیں ہے۔ ہمارے معاشرے کے اندر جب بھی کوئی عورت جو ہے، وہ لڑکی جو ہے وہ بیاہ کر گھر آتی ہے تو، یا سسرال میں اپنے آتی ہے، اپنے گھر میں خاوند کے ساتھ بیاہ کر آتی ہے، تو ہمارے معاشرے کے اندر یہ ایک ایسا فینومینا ہے، ایک ایسی چیز ہے کہ لڑکے کے گھر والے جو ہیں وہ اس بات کو قبول ہی نہیں کرتے کہ ان کا بیٹا جو ہے اس کے ساتھ جو ان کی محبت ہے، یا وہ ان سے جو محبت رکھتا ہے، وہ شیئر ہو جائے یا بانٹی نہ جائے، وہ قبول ہی نہیں کر پاتے۔ ان کو ہوتا ہے کہ وہ محبت اپنی بیوی سے زیادہ کرتا ہے، اگر کرتا ہے تو بالکل درست کرتا ہے۔ تو ہم اس چیز کو جو ہے، ہم اس سوچ کو جو ہے، ایک معاشرتی روایت کو جو ہمارے اوپر مسلط جو ہے ہو چکی ہے خطے میں رہتے ہوئے، تو کیا ہوتا ہے، مسائل اور ڈپریشن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ مرد جو ہے وہ دو حصوں میں پس جاتا ہے، دو حصوں میں بٹ جاتا ہے، اور اس کا اثر جو ہے وہ جسمانی جو ہے آپ کی قوت پر پڑتا ہے، اور دونوں کی بات کر رہا ہوں، دونوں پر پڑتا ہے۔ میں یہاں پر میاں بیوی کی بات نہیں کر رہا، میں بیچلر لوگوں کی بھی بات کر رہا ہوں، ان سے تو خیر میں نے پہلے بیان کر دیا، اب میں میاں بیوی کی جو بات کر رہا ہوں کہ اس کا اثر جو ہے وہ آپ کی صحت پر پڑتا ہے۔ وہ کیسے؟ ایک میاں جب گھر آتا ہے تو اس کے جو گھر والے ہیں وہ اپنی بہو بیٹی کو جو ہے کے ساتھ جو وقت انہوں نے سارا دن گزارا ہوتا ہے وہ روز سنتی ہیں، اور کئی ایسی باتیں جو ہیں وہ ان ایکسیپٹیبل اسے محسوس ہوتی ہیں، اور میاں جب گھر آتا ہے تو وہ بڑے حشاش بشاش موڈ میں ہوتا ہے، بڑے ہی مطلب رومانٹک موڈ میں ہوتا ہے، اور آگے جب وہ آتا ہے تو ایک لمبی لسٹ جو ہے اس کے سامنے رکھی جاتی ہے، وہ کہتا ہے چھوڑو، اور جب وہ اپنے رومانٹک موڈ کو جو ہے پیش کرتا ہے تو ادھر سے جو ہے موڈ بگڑا ہوتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ جب بھی ایسے ہوتا ہے، یاد رکھیں کہ آپ کے مائنڈ پر جو ہے بہت اثر پڑتا ہے، اور اس طرح سے جو ہے جسمانی جو ریلیشن میں ہے ان میں بھی ڈپریشن اپنی جگہ بنا لیتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ کبھی بھی جو ہے ڈپریشن جو ہے وہ ہمیں جو ہے کبھی بھی ایک خوشگوار موڈ میں جانے نہیں دیتا، اور اسی طرح یہ سلسلہ جو ہے میاں اور بیوی کی جانب سے قائم رہتا ہے۔ بیوی انتظار کر رہی ہوتی ہے میاں کا، بڑے اچھے موڈ میں میرا میاں آئے گا، ہم دونوں بیٹھیں گے، باتیں کریں گے۔ میاں جی جب تک کمرے تک پہنچتے ہیں تو ایک اتنی بڑی شکایات کی لسٹ ہوتی ہے کہ وہ یا تو اتنا ڈپریشن میں ہوتا ہے کہ وہ آتے ہی بیوی پر جو ہاتھ اٹھاتا ہے، یا پھر جو ہے موڈ بگڑ جاتا ہے، اور اس طرح سے جو ہے ایک ڈپریشن کی وجہ سے جو ہے جسمانی قوت پر بھی اثر پڑتا ہے۔ پھر اس کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں ایک اہم وجہ کہ جسمانی یا سیکسول تعلیم کا فقدان ہے، کونسلنگ نہیں کی جاتی ادھر ہمارے خطے میں، یہ بڑی نہ کے برابر ہے، اور کپل کی کونسلنگ بھی نہیں کی جاتی، اور مرد اور عورت یا کسی بھی آپ ایج کے اندر ہیں، ہم کونسلنگ کا ہمارے پاکستان میں، ہمارے معاشرے میں جو ہے وہ رجحان نہ کے برابر ہے، اور اگر ہے بھی ہے، اگر موجود ہے ویسے
काउंसलिंग की जाती है, लेकिन उसकी कॉस्ट इतनी ज़्यादा होती है कि कोई भी आम शख्स जो है वो लॉन्ग टाइम जो है वो काउंसलिंग के लिए ना तो अपने आप को पेश कर सकता है, ना कोई उसे ले कर जाता है, क्योंकि हमारे यहाँ पर मुआशी मसाइल ही बहुत ज़्यादा है। जो चीज़ें बाहर आसानी से प्रोवाइड हो जाती हैं, यहाँ पर इंतहाई जो है हमारी जेब जो है उस पर जोर पड़ता है। फिर हमारे यहाँ पर अगर किसी के अंदर कोई जिस्मानी कमज़ोरी है, इन तमाम मसाइल को लेकर जितने भी मसाइल मैंने बयान किए और भी बहुत ज़्यादा हैं, मुख्तसर बयान कर रहा हूँ, तो अगर किसी वजह से उसकी जो है जिस्मानी कुव्वत पर असर पड़ता है, चाहे वो बैचलर है चाहे वो मैरिड है, तो यहाँ पर इलाज का रुझान तो अब आकर बहुत आम हो चुका है। लेकिन अगर वो अपना इलाज भी करवाता है, कोई प्रॉब्लम आ जाती है, इंसानी बदन रखते हुए प्रॉब्लम्स आ जाती है, तो बात ये है कि वो सबसे छुपता फिरता है कि जैसे ही किसी को पता चल गया तो मेरी मुआशरे के अंदर जो है कोई इज़्ज़त नहीं होगी, मुझे पता नहीं किस निगाह से वो एहसास कमतरी में चला जाता है। ये सोच हमारे मुआशरे के अंदर मौजूद है और उसके ज़िम्मेदार हम खुद भी हैं और मुआशरा भी है। फिर जैसा मैंने पहले बताया कि काउंसलिंग नहीं होती यहाँ जो है। काउंसलिंग से मुझे एक बात याद आई। मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो फॉरेन कंट्री में होते हैं, अमेरिका में। तो वो पाकिस्तान आए तो मेरी उनसे मुलाकात हुई, तो मैं भी मिलने गया, वो भी आए। तो बहुत सी बातें हुई, बच्चों के मुताल्लिक़ मैंने उनके पूछा, भाभी के मुताल्लिक़ पूछा। तो उन्होंने मुझे एक बात बताई कि मेरे बच्चे जिस स्कूल के अंदर हैं, बल्कि उस स्कूल की ही बात नहीं बल्कि पूरे अमेरिका के अंदर जो है हमारे बच्चों के लिए एक पीरियड जो है वो सेक्सुअल प्रोटेक्शन के लिए मुख्तस है, और इसके अलावा बहुत सी चीज़ें जो हैं उन्हें गाइड की जाती हैं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं है, पाकिस्तान में ऐसा नहीं है, काउंसलिंग नहीं है। स्कूल लेवल से ही काउंसलिंग की जाती है, होना चाहिए, लेकिन हमारे माशरे में ये एक्सेप्टेबल नहीं समझा जाता, पोशीदा और बड़े राजदान के तौर पर लिया जाता है। फिर और बहुत सी इख्तिताम करता हूँ यहाँ पर, लेकिन इख्तिताम से पहले मैं चंद चीज़ें मसलिनिस के तौर पर आपसे शेयर करना चाहता हूँ। और बहुत से मसाइल हैं जो मैंने बयान किए हैं, ये चंद मैंने मुख्तसर बयान किए हैं। हमारे माशरे के अंदर जहेज़ का एक बहुत बड़ा डिप्रेशन है। शादी करने वाले जो हैं हमारे माशरे के अंदर जो है, एक घर के अंदर शादी हो तो पूरा घर डिप्रेशन में चला जाता है। उनमें से कई वजूहात हैं, एक वजह जो है वो जहेज़ की है, और फिर एक और दूसरी वजह ये है कि यहाँ पर जो है लोग ज़्यादातर फारिग होते हैं घरों पर, सब जॉब्स तो करते नहीं हैं स्टूडेंट्स को छोड़कर, तो वो और भी बहुत सारी बातें हैं उनको फॉलो करते हैं, सब कुछ करते हैं और डिप्रेशन को बढ़ाते हैं। फिर हमारे माशरे के अंदर जो है वो किसी भी कपल को जो है वो नए ख़ानदान की हैसियत से नहीं देखा जाता, उन्हें दर्जा ही नहीं दिया जाता। ये एक बहुत बड़ा एक मेजर इशू है। फिर रिश्तों में तवाज़ुन नहीं होता, बस मेरी माँ ने जो कह दिया कह दिया, मेरी बहन बड़ी ने जो कह दिया वो कह दिया, मेरी बीवी ने जो कह दिया वो कह दिया। नहीं, ऐसा नहीं है, ये तरफदारी है। रिश्तों के अंदर तवाज़ुन को रखें, हर रिश्ता जो है उसकी अहमियत है, आपने तवाज़ुन रखना है। मैं एक मिसाल देता हूँ, माँ से आप मोहब्बत करते हैं, बीवी से भी मोहब्बत करते हैं,
माँ बीवी की मोहब्बत माँ से नहीं हो सकती और माँ की मोहब्बत बीवी से नहीं हो सकती। अब कर सकते हैं आप? नहीं हो सकती, खत्म नहीं हो सकती। तो रिश्तों में तवाज़ुन रखें, हर रिश्ते की अहमियत है। फिर एक दूसरे को लोग समझते नहीं हैं, हर कोई अपनी निगाह से देखता है। नहीं, अपनी निगाह से ना देखें, बल्कि दूसरे के अंदर अपनी शख्सियत के अक्स को देखें। फिर मियाँ अमूमन जो है, हस्बैंड जो है, वो बीवी के लिए ढाल नहीं बनते, वो रास्ता खुला छोड़ देते हैं। फिर हर रिश्ता जो है उनके पास आता है और अपनी मर्जी की बातें उनसे करता है और असर मियाँ पर पड़ता है। फिर जैसा मैंने प्राइवेसी का कहा, जबकि यूरोप के अंदर क्या है, अच्छा बाहर की कंट्रीज में क्या है, जिसकी हम मिसालें देते हैं एक दूसरे को, वही उधर ऐसे, उधर ऐसे, उधर ऐसे, उधर ऐसे। वजह क्या है? वजह नहीं, सोच की बात है सारी। फिर हमारे माशरे के अंदर तो जो प्रॉब्लम थी मैंने मुख्तसर बयान कर दी, एहसासात को भी बयान कर दिया। लेकिन यूरोप के अंदर क्या है, मैंने पहली बात की थी जहेज़ पर, पाकिस्तानी माशरे को लेकर। आप सब जानते हैं, कोई इससे जो है वो ये नहीं है कि अनजान है, सब जानते हैं। एक शादी होती है, सब डिप्रेशन में चले जाते हैं और डिप्रेशन और खुशी साथ साथ चलते हैं, जो कि एक नामुमकिन बात है। ना खुशी जो है वो दुरुस्त तौर पर खुशी कहलाई जा सकती है डिप्रेशन में, फिर वो मजबूरी बन जाती है, जायज़ चीज़ भी मजबूरी बन जाती है, क्योंकि वो चीज़ तो लाजम है लेकिन आप उसके लिए रेडी नहीं हैं। फिर एक और बात, जहेज़ को लेकर मैंने पाकिस्तानी माशरे को जो पहले कहा, अब यूरोप के अंदर क्या है मैं आपको बताता हूँ। याद रखें कि मेरे चंद ऐसे लोग हैं जो यूरोप के अंदर हैं, डिफरेंट कंट्रीज़ में, कनाडा में हैं, स्विट्ज़रलैंड में हैं, थाईलैंड में हैं और भी कंट्रीज़ में हैं, जर्मनी में हैं। तो बात ये है कि उनमें से मेजॉरिटी यंग थे और उनकी अब शादी हो चुकी है, तकरीबन सबकी शादी हो चुकी है, लेकिन जब से मेरी उनसे बात है वो बैचलर थे। तो जब उनकी शादी हुई मैंने उन्हें कॉन्ग्रेचुलेशन कहा, उन्हें मुबारकबाद दी। तो मैंने कहा कि एक उनमें से दोस्त से बात हुई मेरी, तो मैंने कहा कि आप कहाँ पर इस वक्त मौजूद हैं? तो उसने कहा कि मैं आपकी जो है ना, मैं अपनी वाइफ के साथ मार्केट आया हूँ। मैंने कहा मार्केट क्यों आए आप, क्या लेने आए हैं? बड़े कैजुअल तरीके से मैंने बात की उससे। उसने कहा कि एक्चुअली हमारी शादी हुई है और हम अपने घर की चीज़ें ख़रीदने आए हैं। तो मैंने कहा कि उसने डॉरी नहीं दी, जहेज़ मतलब। उसने कहा नहीं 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 नहीं, हाँ हम यहाँ ऐसे नहीं करते। मैंने कहा फिर क्या है? उसने कहा जब भी यहाँ पर अगर जब भी शादी होती है तो हम मियाँ बीवी मिलकर शॉपिंग करते हैं, जो जो चीज़ की ज़रूरत होती है कम व बेश थोड़ी ज़्यादा वो लेकर आते रहते हैं बस, और मिलकर करते हैं। तो इस तरह की तो बात ही नहीं है कोई। तो ये देखें सोच में कितना फ़र्क है। ये ठीक है कि वो ठीक है जो हमारे यहाँ पर चलता है। फिर बाहर की कंट्रीज़ के अंदर जो हम यूरो मुआवजना पाकिस्तानी माशरे से करते हैं, इन तमाम चीज़ों को लेकर जिन पर मैंने तमाम बातें की, तो यहाँ पर ये है एक बड़ी प्रॉब्लम है। खैर ठीक है, तो अगर आप फाइनेंशली ठीक हैं तो ठीक है, दुरुस्त है, ठीक है। लेकिन हमारा मुआशरा मेजॉरिटी मिडल से भी कम है, और मिडल के लिए भी ये मैं कहता हूँ कि हमारे यहाँ पर जो है एक शख्स काम करता है और अगर कोई दूसरा कर रहा है तो हम कहते हैं अब ये बुज़ुर्ग हो गया, अब ये बड़ा हो गया, आराम से बैठ जाओ। और उसके फाइनेंस का भी सारा बोझ वो खुद उठाता है और डिप्रेशन में इजाफा हो जाता है। ख़ानदानों में जो है वो उनके स्टेटस में भी फ़र्क पड़ता है, फाइनेंशली बात कर रहा हूँ, दुनियावी एतबार से। लेकिन बाहर ऐसा नहीं है। मुझे एक दफ़ा चाइनीज़ लोगों के साथ रहने का इत्तेफाक हुआ, तो वहाँ पर मैंने इस बात को देखा, वहाँ पर जवान से लेकर बुज़ुर्ग तक
مرتے دم تک سب کام کرتے ہیں، بشرطے کہ کوئی بیمار ہو کر بیڈ کے ساتھ نہ ہو، بیڈ پر نہ لیٹ جائے، سب کام کرتے ہیں، اور ان میں یہ کنسیپٹ ہی نہیں ہے کہ میں کمان لگ پیا ہن تسی آرام نہ بیٹھو۔ اس سے فائنینس پر اثر پڑتا ہے۔ ہاں اگر کوئی افورڈ کر سکتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو کوئی بات نہیں، کام کریں، کوئی بات نہیں، کام میں کوئی نہیں ہے۔ اور پھر یہاں پر ایک اور سوچ ہم پر مسلط ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں اب تو آرام کرنے دیں، اب تو آرام کرنے دیں، اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے وہ چھڑوانے والے کو ہوتا ہے۔ بہرحال یہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے، لیکن میں موازنہ کر رہا ہوں فورن کا، یہاں کے معاشرے کا۔ پھر میں نے کہا کہ نئے خاندان کی حیثیت سے ہم قبول ہی نہیں کرتے، ہم انہیں اس نظر سے نہیں دیکھتے، بلکہ کہتے ہیں یہ ہمارا ہی اندر ہی ہے، ہم پورا گھر ہی ہیں اس میں۔ بھائی شادی ان دونوں کی ہوئی ہے، آپ کی نہیں ہوئی، نہیں تو نکاح نامے پر آپ سائن چیک کر لیں، اس کے خامند کے ہیں، لیکن وہ سارے کام کرتا کون ہے؟ میاں کو پیچھے، اور باقی سارے جو ہیں وہ ذمہ داریاں نبھا رہے ہوتے ہیں، مختلف جذباتی طور پر، اور سارے پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے۔ اچھا بہرحال تو میں پازیٹیو تھنکنگ میں تھوڑی بات کر رہا ہوں، اس کو نیگیٹو جسمانی تعلق میں نہ لیجیے گا۔ اچھا پھر آ گیا، لیکن باہر فورن میں کیا ہے؟ جب بھی کسی کپل کی شادی ہوتی ہے، جب بھی کوئی شادی ہوتی ہے تو وہ ایک نئے خاندان کی حیثیت سے انہیں دیکھتے ہیں، ان کے وہ یا تو خود جگہ لے لیتے ہیں یا دوسرے مطلب جو ہے ان کی ہیلپ کرتے ہیں، لیکن وہ جہیز نہیں، وہ انہیں گفٹ دیتے ہیں تاکہ ان کی اس صورت میں مدد ہو سکے خوشی سے۔ پھر ایک اور وجہ میں نے بیان کی تھی کہ رشتوں میں توازن نہیں رکھتے، نہیں، ایک دوسرے کو سمجھتے نہیں ہیں۔ اگر میاں بیوی کے درمیان اگر کسی بھی قسم کی پرابلم آتی ہے تو فوراً میں جو ہے ادارے بنے ہیں، پراپر بنے ہیں اور سستے ہیں، ان کی پاکٹ کے مطابق وہ افورڈ کر سکتے ہیں، تو وہ ان کی کونسلنگ کرتے ہیں، گھر بھی آ کر سکتے ہیں، آپ جا سکتے ہیں، پراپر کلاسز ہوتی ہیں، وہ ان کو حل بتاتے ہیں، دونوں کو ملانے کی کوشش کرتے ہیں، آگے وہ ملیں یا اکٹھے رہیں، الگ ہوں، ڈیورس ہو نہ ہو، وہ ایک پرسنل میٹر پہ چلا جاتا ہے۔ پھر میں نے کہا کہ ہمارے یہاں پر ہے کہ میاں جو ہے اسے بیوی کی ڈھال بننا چاہیے، لیکن جو ہے یہاں پر کیا ہوتا ہے، اچھا فورن میں کیا ہوتا ہے جن کی ہم مثالیں دیتے ہیں، وہاں پر بیسکلی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پر اگر کوئی ریلیٹیو، کوئی دوست، عزیز و اقارب، کلیگ اگر کسی سے میاں کی بات کرتا ہے تو بیوی سب کی سنتی ہے اور اپنے میاں کے پاس بیٹھ کر ان تمام باتوں کو بتاتی ہے اور انہیں کنفرم کرتی ہے کہ آیا آپ مجھے بتائیں یہ درست ہے کہ نہیں ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ یہ درست ہے یا اس حد تک درست ہے یا یہ غلط ہے، اور وہ جو باتیں انہیں بتاتی ہے ان کا نام بھی بتاتی ہے۔ یہاں پر الٹا ہے سسٹم، ہم میاں کے متعلق کو بات کر دے، شک پیدا کر دے، نیگیٹو بات کر دے، دھوکہ دہی کی بات کر دے کہ دھوکہ دیا یا ایسے ہوا، تمہیں نہیں پتا، میں نے تو کہا تمہیں پتا ہوگا، اسے تو بتانا چاہیے تھا۔ تو وہ میاں سے بات کرنے کی بجائے اور ریلیٹیو سے پوچھتی ہے، اینڈ پر جب وہ خود فیصلہ کرتی ہے تب جا کر وہ میاں کو بناتی ہے۔ تو یہاں سسٹم الٹ ہے، اور یہی حالت میاں کے ساتھ ہوتی ہے۔ ہمارے معاشرے کی یہ ایک عادت ہے، ایک روایت ہے، ایک سوچ ڈیولپ ہو چکی ہے۔ پھر پرائیویسی، ہمارے میجورٹی گھروں میں پرائیویسی نہیں ہوتی، میاں بیوی جوڑوں میں پرائیویسی نہیں ہوتی، مرد عورت میں پرائیویسی نہیں ہوتی۔
اچھا اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں، آپ کو سمجھ آ جائے گی، یہ بڑا گہرا بھید بھی ہے، ببلیکل بھید بھی ہے۔ بہرحال میں نے کہا کہ آج میں سوشلزم کی بات کر رہا ہوں تو میں اس طرف نہیں جاؤں گا ابھی۔ آپ نے عموماً انگلش موویز تو آپ ضرور دیکھتے ہوں گے، دیکھی ہوں گی۔ آپ ایک چیز نوٹ کیجئے گا کہ تمام انگلش موویز کے اندر، چند کوئی ایک دو شاید ایسی نہ ہوں، لیکن ہمیشہ میاں اور بیوی کا بیڈ روم الگ ہوتا ہے، بچوں کا الگ ہو جاتا ہے، اور جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تب بھی ان کا ایک الگ الگ روم ہوتا ہے، یا بچے شیئرنگ کر لیتے ہیں لیکن میاں بیوی کا روم الگ ہوتا ہے، اور وہ جب بھی جاتے ہیں وہ نوک کرتے ہیں پہلے۔ اچھا ہمارے معاشرے میں یہ بات بالکل ہی زیرو ہے، کچھ بھی نہیں ایسا۔ اس کی ایک وجہ کیوں نہیں ہے ہمارے یہاں پر، ایک تو یہ ہے جیسا میں نے پہلے بتایا کہ ہمارے پاس جگہوں کی بڑا مسئلہ ہوتا ہے، اور یاد رکھیں کہ سب سے زیادہ جو غلط ریلیشن قائم ہوتے ہیں وہ میجورٹی انتہائی پور خاندانوں میں ہوتے ہیں، جو غریب ہیں، چھوٹے طبقے میں۔ بہت سے مسائل ہیں، بہرحال میں شیئر نہیں کر سکتا۔ تو بات یہ ہے کہ الٹ ہمیں نظر آتا ہے ہمارے معاشرے میں۔ تو کبھی بھی یاد رکھیں کہ بیڈ روم جو ہے وہ آپ کی میاں بیوی کی پرائیویسی ہے۔ کبھی بھی اپنے بیڈ روم کے تک نہ کسی کو لے کر جائیں اور نہ کسی کو آفر کریں، سٹنگ روم میں بٹھائیں۔ ہاں نہیں لے جائیں، لیکن اس کا اصل جو مقصد ہے وہ سمجھنے کا یہ ہے کہ کبھی بھی اپنی پرائیویسی جو دونوں سے ریلیٹ ہے اس ایریا میں کسی کو نہ آنے دیں۔ تو میں یہاں پر ہی اختتام کرتا ہوں۔ تو بہرحال خداوند جو ہے آپ سب کو برکت دے، اور مجھے امید ہے کہ آج جو ہے تمام باتیں جو ہیں آپ جتنے بھی اس وقت آن لائن واچ کر رہے ہیں یا بعد میں دیکھیں گے، میں اس بات کو سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی باتیں میں نے آج سوشلزم، پاکستانی معاشرے کی سوچ کو لے کر، جو ہے میاں بیوی خاندانوں کو لے کر یا معاشرے کے اندر جو رویے ہیں ان کو لے کر کی، ان میں سے کافی باتیں جو ہیں وہ آپ سن کر اپنے تجربہ میں رکھتے ہوں گے، اور میں نے آج ان کا بیان کیا۔ تو خداوند جو ہے آپ کو بہت زیادہ برکت دے، اور یاد رکھیں کہ معاشرے ہمیں نہیں چلاتے، تہذیب و تمدن ہمیں نہیں چلاتی۔ نہ تہذیب و تمدن ہم سے آگے ہے، نہ معاشرہ ہم سے آگے ہے، بلکہ معاشرہ اور تہذیب و تمدن کا تعلق جو ہے وہ آپ کی سوچ سے ہے۔ آپ معاشرہ تشکیل دیتے ہیں، آپ تہذیب و تمدن قائم کرتے ہیں، نہ کہ تہذیب و تمدن اور معاشرہ آپ سے بڑھ کر ہے اور نہ ہونا چاہیے۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔